حضرت آیت اللہ بہجت رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مشکوک غذا اور اس شخص کا کھانا کھانا جو حرام سے پرہیز نہ کرتا ہو اگرچہ جائز ہے، لیکن یہ انسان کو روحانی و جسمانی اعتبار سے مریض بھی کر دیتا ہے، عبادتوں سے بھی محروم کر دیتا ہے، یا نیکیاں کرنے کی توفیق کو سلب کر دیتا ہے۔